الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو، عزیز بھائیو، رمضان المبارک ہے، یہ مقدس مہینہ اہل ایمان کے لیے نیکیوں کے لحاظ سے موسم بہار ہے. اہل ایمان کی ایمان کی صحت، روحانی تربیت، دینی زندگی کی تازگی اور مقصد پہ آنے کا یہ بہترین موسم ہے. خوش نصیب لوگ اس مقدس مہینے میں وہ کچھ پا لیتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی ولایت نصیب ہو جاتی ہے، ولی بن جاتے ہیں. ولی کی ایک نشانی ہے، الا ان اولیاء اللہ، اللہ کے ولی، الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان کے ساتھ تقوی کی زندگی گزارتے ہیں. رمضان بڑھیا گزر جائے تو وہ اہل ایمان کو تقوی کی دولت دے کے جاتا ہے. مسلمان کا رمضان بڑھیا گزرے تو وہ مسلمان کو تقوی کی دولت دیتا ہے، جو اسے اللہ کا ولی بنا دیتا ہے. ولایت کا مہینہ ہے، اس لیے مسلمان اس کا انتظار کیا کرتے تھے، اور خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہینوں پہلے اس کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے. بڑی دولت ملتی ہے اس میں. سر کی آنکھوں سے نظر آتا ہے کہ ہر طرف اللہ کی رحمت کا شامیانہ تن جاتا ہے، طبیعتیں نیکیوں کی طرف کھچنے لگتی ہیں. ایک منادی آواز دیتا ہے اللہ کریم کی طرف سے کہ اے نیکی کے طالب، آگے بڑھ، اے برائی کے چاہنے والے، اب بس بھی کر. تو یہ منظر دنیا میں نظر آتا ہے کہ کمزور سے کمزور ایمان والا بھی اللہ کے گھر کی طرف، اللہ کی بندگی کی طرف کھینچے چلا آتا ہے. وہ برائیاں جو غیر رمضان میں ہوتی ہیں کسی قدر تھم جاتی ہیں. تو اللہ کی رحمت کا شامیانہ تن جاتا ہے. دو رکعتیں پڑھنا مشکل ہوتی ہے، رمضان آتا ہے، سبحان اللہ، ذوق شوق سے رات کا قیام کر رہا ہوتا ہے، تراویاں پڑھ رہا ہوتا ہے، قرآن سن رہا ہوتا ہے، تہجد پڑھ رہا ہوتا ہے، تو یہ سب اللہ کی رحمت کا نزول، اس کے یہ ثمرات، نتائج نظر آتے ہیں. اب رمضان بڑھیا گزر جائے، کاروباری لوگ اپنی سیزن میں کچھ اہداف مقرر کرتے ہیں، اگر وہ ان کا اہداف پورے ہو جائے تو کہتے ہیں سیزن لگ گیا، اچھا خاصا کاروبار بھی ہو،
لیکن اہداف نہ ملیں تو کہتے ہیں سیزن نہیں لگا. تو رمضان میں سحری مبارک، تراویح مبارک، روزہ مبارک، نوافل مبارک، لیکن ہدف بھی مل جائے لعلکم تتقون، کہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تمہارے اندر تقوی کی شمع روشن ہو جائے، تمہارے اندر تقوی کی شمع روشن ہو جائے، پرہیزگار بن جاؤ. تربیت کرائی جاتی ہے، کھانے کی طلب ہے، پینے کی طلب ہے، خلوت بھی ہے، تنہائی بھی ہے، نہ قانون کی رسائی ہے، کسی نہ کسی انسان کی نظر ہے، لیکن حلال کھانے سے بھی پرہیز کرتا ہے. حلال بھی نہیں کھاتا جی، روزہ ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے جی، روزہ ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تربیت ہو رہی ہے تاکہ بقیہ زندگی میں بازار میں کھڑا ہو، دکان پہ ہو، خوشی اور غمی کی تقریبات میں ہو، تو یہاں حلال سے بچ رہا ہے، وہاں حرام سے بچ جائے، یہی تقویٰ ہے. یہاں حلال سے پرہیز کرائی جا رہی ہے، ازواجی تعلق نہیں، کھانا حلال نہیں، پینا حلال ہے لیکن نہیں پینا، حلال سے روکا جا رہا ہے. تربیت ہو جائے، ایمانی زندگی کو صحت نصیب ہو کہ بقیہ زندگی میں اس کا یہ ایمان اسے حرام سے روک سکے، برائی سے روک سکے. روحانی صحت، ایمانی صحت، دینی زندگی کی تازگی ہو جائے. سبحان اللہ، جس ذوق شوق سے اللہ کے دربار میں رمضان میں حاضری ہوتی ہے، ایسا رمضان گزرے کہ اللہ تعالیٰ زندگی بھر اپنا گھر نصیب فرما دینا. دینی زندگی کی تازگی ہے، مقصد پہ آنے کا یہ مہینہ ہے. 11 مہینے غفلت بھی ہو جاتی ہے، کمی بھی ہو جاتی ہے، بھول بھی جاتے ہیں، شیطانی اثرات سے بھی موت متاثر ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ رمضان دے دیتا، اور یہ اس کا کرم ہے، اس کی مہربانی ہے، اس کی رحمت ہے. اور پھر ایسی گھڑیاں دے دی، ایسے اوقات دے دیے کہ بہانے ہیں نوازنے کے. اس لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب جبرائیل امین نے بدعا کی، اور جبرائیل امین کہنے لگے بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے قل تو آمین، قل تو آمین. جبرائیل امین نے بدعا فرمائی کہ اے اللہ اس شخص کو ہلاک کر دے، ہمیشہ کے لیے خیر سے دور کر دے، جو رمضان پائے اور پھر بھی بخشش نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ اس بدعا کو قبول کر. جبریل امین کی بدعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پہ قبولیت کی سفارش، ایسے بدنصیب آدمی کی ہلاکت میں کیا شک ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے فَإِنَّ الشَّقِيَّ مَنْ حُرِمَ فِيهِ رَحْمَتَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ، بدنصیب ہی ہو سکتا ہے، وہ بدنصیب ہی ہو سکتا ہے
وہ شقی ہو سکتا ہے جو اس رمضان کے اندر بھی اللہ کی رحمتوں سے محروم رہے، بدنصیبی ہو سکتا ہے. رحمتوں کا مہینہ، برکتوں کا مہینہ، مغفرتوں کا مہینہ، اللہ کی طرف سے نوازشات کا مہینہ، قدم قدم پہ اللہ کی طرف سے عطاؤں کے وعدے، پھر کوئی محروم ہو؟ تو تربیت کا، ایمانی تربیت کا، دینی زندگی کی تربیت کا موسم بہار ہے، یکسو ہونا چاہیے، پوری توجہ لینی چاہیے. رمضان آ رہا گیا، بچوں کو، بچیوں کو تربیت کرنی ہے، گھر کے ماحول میں ایمانی تربیت، ایمانی ماحول لانا ہے. پھر نہ ملے؟ ابھی تو طبیعتوں میں نیکی ہے، شیاطین بند کر دی گئے ہیں. بس اوقات خیال آتا ہے شیاطین بند کر دی گئے تو پھر کوئی بدنصیب ایسے بھی تو ہیں جو رمضان میں بھی روزے نہیں رکھتے اور ایسے بے حیا ہو گئے ہیں، کھلے عام کھاتے ہیں. شیطان نہیں تو پھر یہ کیسے؟ بس اوقات سورج غروب ہو جاتا ہے لیکن اس کی تپش تو رہتی ہے نا. بس اوقات آدمی آگ کے پاس بیٹھا ہوتا ہے، آگ بجھ بھی جاتی ہے، اس کی تپش تو باقی رہتی ہے نا. تو 11 مہینے اس پر شیطانی اثرات اتنے بڑھ گئے کہ اس کے اثرات تو ہیں نا. بس اوقات خود اس انسان میں شیطانیت آ جاتی ہے، گناہ کر کر کے بے حیا ہو جاتا ہے. پہلے ہندو بھی حیا کرتے تھے کہ مسلمانوں کا روزہ ہے، اس لیے کہ مسلمانوں کو خود اس مہینے کا بڑا تقدس کا لحاظ تھا. معصوم بچے جو روزہ نہیں رکھ پایا کرتے تھے، وہ بھی گھر میں کسی کونے پہ چھپ کے، روزہ ہے، تقدس ہے رمضان کا. لیکن اب ایسے بھی حیا ہے، کھلے عام کھاتے، کھلے عام پیتے ہیں. تو اس کے اثرات ہیں. تو یہ تربیت کا مہینہ ہے، شیاطین کی کمی ہے، اس کے اثرات انہی لوگوں پر ہیں جو بہت ہی سرکش ہیں. تو اپنے بچوں کی تربیت کرائی جا سکتی، اپنی بچیوں کی تربیت کی جا سکتی ہے کہ مسلمانوں کا مہینہ تربیت کا آ گیا. نیکی کا شوق، اور سب سے بڑھ کر میرے عزیزو کہ اس مہینے میں پرہیزگاری کی مشق بہت بری بات ہے، بڑی محرومی ہے کہ روزہ رکھ لیا، حلال سے رک گیا، حرام سے پھر بھی باز نہ آیا، تو ایمانی صحت کیسے ملے گی؟ روحانی تربیت کیسی ہوگی؟ کہ روزہ رکھا، حلال نہیں پیا، حلال نہیں کھایا، لیکن آنکھوں سے حرام پھر بھی دیکھ رہا ہے. بدنظری ہے، بدنگاہی ہے، زبان سے فحش گفتگو ہے، غیبت ہو رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون کو لایا گیا، یا رسول اللہ اس کو بہت روزہ لگ رہا، بہت روزہ لگ رہا. فرمایا اسے قے کرواؤ. جب اس نے قے کی تو اس کے اندر گوشت کے ٹکڑے، تازہ خون. یا رسول اللہ یہ کیا؟ فرمایا روزہ تو رکھا ہے لیکن یہ غیبت سے نہیں رکی. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ. پانی نہیں پی رہا، حلال نہیں کھا رہا، مردار کھا رہا ہے.
روزے میں مردار کھا رہا ہے، روزہ رکھا ہے لیکن حرام کمانے سے باز نہیں آیا، حرام لین دین سے باز نہیں آیا، تو ایسے تو اس بیچارے پر رمضان 30 سال سے آ رہے، 40 سال سے آ رہے ہیں، اس کی زندگی میں تو کوئی فرق نہیں آیا۔ وہ جو ہم کہہ رہے کہ رمضان صحت کا مہینہ ہے، رمضان روحانی تربیت کا مہینہ ہے، رمضان ایمانی تازگی کا مہینہ ہے، رمضان آیا اور چلا گیا، مسجدیں بھری پھر خالی ہو گئی، کچھ اہتمام نظر آیا پھر مسجدیں ویران ہونے لگی۔ اللہ نہ کرے ایسا ہمارے ساتھ ہو، اللہ نہ کرے اللہ ایسا ہمارے ساتھ ہو۔ تو یہ رمضان کو اس شان سے گزر جائے کہ مجھے ایمان کی صحت نصیب ہو، روحانی تربیت ملے، تقوی کی دولت مل جائے۔ لعلکم تتقون، رمضان آیا ہے تمہیں تقوی دینے کے لیے، پرہیزگار بن جاؤ کہ اللہ کا حکم نہ ٹوٹے۔ جب تقوی کا چراغ روشن ہوتا ہے تو فرمایا اعدت للمتقین، متقی لوگ ہیں، والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، یہ متقی لوگ ہیں۔ جب تقوی کا چراغ روشن ہوتا ہے، اگر کبھی بالفرض ان سے غلطی ہو بھی جائے، سبحان اللہ، یہ تقوی کا نور انہیں سکون نہیں لینے دیتا جب تک کہ اس کی تلافی نہ کر لیں، جب تک کہ اس کی تلافی نہ کر لیں۔ یہ تقوی رمضان اس لیے آیا ہے میرے عزیزوں کہ ہماری تربیت ہو جائے، ہماری اولاد کی تربیت ہو جائے، ہمارے دلوں میں تقوی کا نور آ جائے، جو خلوتوں میں، تنہائیوں میں، طریقیوں میں، معاملات میں، معاشرت میں ہمیں اللہ تعالی کی نافرمانی سے روک دے۔ اس لیے رمضان آیا کہ زندگی میں پاکیزگی طہارت آ جائے۔ تو رمضان بڑھیا گزارے، جہاں دن کا روزہ ہے، رات کی تراویح اور رات کا قیام ہے، جہاں کثرت سے نوافل اور دعائیں ہیں، وہاں پرہیزگاری ہے، پرہیزگاری ہے۔ تو ایمان والوں کا یہ جو سیزن ہے رمضان، اس کا ایک ہدف ہے، سیزن تبھی لگے گا جب یہ ہدف نصیب ہو جائے۔ رمضان کا یہ سیزن تبھی بڑھیا ہوگا جب یہ ہدف نصیب ہو جائے کہ مجھے زندگی کے ہر موسم میں اور زندگی کے ہر موقع پہ اللہ تعالیٰ کا لحاظ آ جائے، اللہ تعالیٰ کا خیال آ جائے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، وہ ذات تو دیکھ رہی ہے، اور یہ چیز مجھے اللہ کی نافرمانی سے روک دے۔ رمضان اس لیے آیا ہے۔ اگر یہ ہدف نصیب ہو گیا اور یہ سیزن یوں لگ گیا، پھر ساری عبادات بہت بڑی ہیں، پھر رمضان کے مزے ہیں، اور یہ پھر وہ توانائی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے رمضان میں ایسی ایمانی روحانی تربیت مل جائے تو یہ پورے سال اسے کام آتی ہے، یہ طاقت پورے سال کام آتی ہے۔ گاڑی خراب ہو جاتی ہے، انجن خراب ہو جاتا ہے، اسے صحیح کیا جاتا ہے، اگر اسے اچھے طریقے سے اس کو صحیح کیا جائے، سروس اچھی طرح ہو جائے تو پھر سڑکوں پہ چلتی ہے، صحیح کام کرتی ہے، کافی عرصے تک چلتی ہے۔ تو سروس کیسی ہوئی؟ تو رمضان کی ان گھڑیوں میں مسلمانوں کا ایمانی تربیت، صحت کیسی ہوئی؟ پورے سال کام آئے گی۔
11 مہینے گاڑی خراب ہو جاتی ہے، کچرا آ جایا کرتا ہے، آتے خراب ہو جاتی ہیں، آتے خراب ہو جاتی ہیں، ایمان کمزور ہو جاتا ہے. اللہ نے رمضان کا مہینہ دیا، اچھی سروس ہو جائے، صحت مل جائے، طاقت آ جائے، اور 11 مہینہ صحت کے ساتھ گزارے. میرے عزیزو، ہم کچھ کر لیں، کچھ طے کر لیں، اس لیے کہ یہ زندگی پانی کا بلبلا ہے، کب پھٹ جائے. آپ بھی جانتے ہیں کتنے ایسے ہیں جو پچھلے سال رمضان میں ہمارے ساتھ تھے اور آج منو من مٹی کے نیچے چلے گئے نا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، نماز یوں پڑھو جیسے تمہاری زندگی کی آخری نماز ہو. فصلی صلاۃ مودعین، ایسے پڑھو جیسے زندگی کی آخری نماز ہو. اور ہر دو گھنٹے کے بعد نماز ہوتی ہے، یہ تو سال کے بعد آتا ہے بھائی. اور دوران سال کتنے آتے اور چلے جاتے ہیں، صحت مند بھی چلے جاتے ہیں، جوان بھی چلے جاتے ہیں، بوڑھے بھی روانہ ہو جاتے ہیں. تو رمضان تو اس شان سے گزارے بھائی کہ تقوی کا نور مل جائے، تاکہ اللہ کے دربار میں حاضری ہو تو پھر شرمندگی نہ ہو، پھر شرمندگی نہ ہو. تو اس انداز سے رمضان گزارا جائے، کوئی وقت غفلت کا نہیں، کہیں بد پرہیزی نہیں. کتنی بھی اچھی آپ غذائیں کھائیں، کتنی بھی اچھی غذائیں استعمال کریں، روزہ بڑھیا، تلاوت بڑھیا، صدقہ بڑھیا، خیرات بڑھیا، ایسی صحت کی آپ بڑی بڑی غذائیں کھائیں، لیکن اگر بد پرہیزی بھی ساتھ کریں گے صحت کی گارنٹی کوئی نہیں. تو روحانی اور جسمانی، روحانی اور ایمانی صحت کے لیے جہاں بڑھیا غذا ہے، رات کا قیام ہے، تہجد ہے، تراویح ہے، روزہ ہے، وہاں ساتھ ساتھ پرہیزگاری بھی ہو، کہ اللہ کی نافرمانی نہ ہو، اللہ کا حکم نہ ٹوٹے، تاکہ اللہ تعالیٰ یہ مقدس مہینہ ہم سب کے لیے روحانی ایمانی صحت کا ذریعہ بنائے. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.